بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حر اور اس کے ساتھ آئے ہوئے کوفیوں سے اس کی طرح مخاطب ہونے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، کیونکہ یہ روز روشن کی طرح بالکل آیا تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عزم پر بالکل اٹل تھے اور وہ بالکل خوف زدہ نہیں تھے، حالانکہ وہ بالکل کھلے میں تھے اور اب وہ یزید ابن معاویہ کی سپاہ کے نرغے میں بھی آ چکے تھے، مگر ان کے پیش نظر صرف حق کے لیے شہادت اور شہادت ہی ان کی منزل تھی جس کی طرف وہ سفر کر رہے تھے، اور شاید شہادت ان کی طرف سفر کر رہی تھی۔ شہادت ایک باریک سا الفاظ ہے، مگر جہاد کے دوہرے معنی کے ساتھ جس پر کاربند مومن کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کتاب میں کامیاب قرار دیا ہے، یہ آج کل کے تصور سے بالکل مختلف ہے۔ یہ موجود خود ساختہ جہاد جس میں لسان اسلامی شہادت کی تصویر خود کش بمباروں کی ہو، جو صداقت سے اس قدر اندھے ہو گئے ہوں کہ وہ نہ صرف اپنی جانیں بلکہ تمام احساسات سے قربان کر دیں، مگر حقیقت میں یہ خوارج جو کسی مخصوص اور مضموم ذاتی مقاصد کو مد نظر رکھ کر انجام دیتے ہیں، جس میں انسانیت کے بجائے حیوانیت کا اظہار ہوتا ہے، جبکہ شہادت کا مطلب یقینی طور پر خود کی قربانی ہے، اس کا مطلب گواہ کے طور پر کام کرنا ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔